وصلي وسلم على رسوله الكريم أما بعد باب إجراء أحكام الناس على الظاهر وسرائرهم إلى الله تعالى ہمارا معاملہ لوگوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے ہمارا معاملہ لوگوں کے ظاہر کے ساتھ ہوگا ان کے دل کی حالت یہ اللہ جانتا ہے اگر ایک آدمی کی ظاہری حالت اسلام والی ہے تو ہم اس کو مسلمان کہیں گے چاہے اس کے دل میں کفر چھپا ہوا ہو یہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے ہم اس کے مکلف نہیں ہیں تو اس باب میں یہی چیزیں سکھائیں گے اور اس طرح کی قرآن کی آیت انہوں نے ایک ذکر کی ہے اور حدیثیں ذکر کی ہیں آیت جو ذکر کی ہے تو یہ ذکر کی ہے فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ اگر یہ مشرک لوگ آپ کے پاس آئیں توبہ کریں نماز پڑھنی شروع کر دیں زکوٰۃ ادا کر دیں تو اب ان کا راستہ چھوڑ دیں اب ان پر دوبارہ شرک اور کفر کے فتوے نہ لگائیں اور یہ کہا جا رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جن پر وحی نازل ہو رہی تھی جن کو منافقوں کے نام بتلائے گئے تھے ان کو یہ کہا جا رہا ہے تو ہمارا معاملہ تو بہت زیادہ مختلف ہے نہ تو ہم کشف والے ہیں نہ وحی والے ہیں نہ غیب کا علم رکھنے والے ہیں تو اگر ایک آدمی ظاہری طور پر مسلمان ہے اور کلمہ گو ہے تو ہمارا معاملہ اس کے ساتھ مسلمانوں والا ہوگا یہ اس کے دل میں جو بھی ہے یہ معاملہ اس کا اور اللہ کا ہے ہم اس کے مکلف نہیں ہیں ایک اور ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من صلى صلاتنا کہ جو آدمی ہماری طرح نماز پڑھے اور ہمارے قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھے اور زکوٰۃ ادا کرے تو بس وہ ہماری طرح مسلمان ہے باقی اس کے دل کا معاملہ وہ اللہ جانتا ہے ہم نہیں جانتے اور ہمارا ذبیحہ کھائے اس میں یہ بھی ہے وہ اکل ذبیحہ تھا نا کہ ہم جس جانور کو ذبح کریں تو اس میں سے وہ کھائے تو ہم اس کے ساتھ مسلمانوں والا معاملہ کریں گے اور اس کو ہم اپنے جیسا سمجھیں گے اور اس کو اپنے سے خارج نہیں کریں گے اور کافروں والا معاملہ اس کے ساتھ نہیں کریں گے تو یہ ہمارے اندر ایک بہت بڑا عیب ہے کہ ہم کہتے ہیں یار مجھے پتہ ہے نا کہ اس کے دل میں کیا چھپا ہوا ہے اس کے دل میں جو ہے مفاد پرستی ہے اس کے دل میں لالچ ہے اس کے دل میں ریاکاری ہے اس کے دل میں یہ ہے وہ ہے بھئی تم اس کے دل کے اندر گھسے ہوئے تو ہو نہیں نہ تم کوئی اتنے زیادہ ماہر ہو اور صاحب کشف ہو کہ تمہیں دور سے پتہ چل گیا کہ اس کے دل میں کیا ہے اگر ظاہراً وہ مسلمان ہے اور مسلمانوں والے کام کر رہا ہے تو اس کے دل میں جو بھی ہے وہ اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے ہو تم زیادہ سے زیادہ ایک اندازہ کر سکتے ہو اور زیادہ سے زیادہ اپنی طرف سے ایک رائے قائم کر سکتے ہو وہ غلط بھی ہو سکتی ہے اور صحیح بھی ہو سکتی ہے لیکن اللہ نے تمہیں جس چیز کا مکلف بنایا ہے تمہیں بس اسی پر عمل کرنا چاہیے اس سے آگے بڑھنا نہیں چاہیے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ